إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. واتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ العنکبوت کی ایک مشہور و معروف آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے قرآن مجید کی تلاوت کا حکم دیا ہے اور نماز قائم کرنے کا حکم دیا. فرمایا کہ اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ، اے پیغمبر، کتاب کی جو وحی آپ کی جانب آ رہی ہے اس کی تلاوت کرتے رہیے اور نماز قائم کیجئے. کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، یقیناً نماز ایک ایسی عبادت ہے جو انسان کو بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے. ولذکر اللہ اکبر، اور اللہ کا ذکر بہت بڑی بات ہے. واللہ یعلم ما تصنعون، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ سب کچھ خوب جانتا ہے. حضرات، نماز دین کا دوسرا بڑا ستون ہے اور یہ بندگی کا سب سے بڑا مظہر ہے. انسان جب مسلمان چھوٹا سا جب رہتا ہے، بچپن کے مرحلے سے جب گزر رہا ہوتا ہے، سب سے پہلا عملی حکم جس کی تربیت مسلمان بچوں کو دی جاتی ہے وہ یہی نماز ہے. اور روز آخرت سب سے پہلے باز پرس جو ہونے والی ہے، پوچھا جانے والا ہے، یہی نماز ہے. نماز کی اہمیت کے حوالے سے تو ہم نے بارہا آپ کے سامنے گفتگو کی اور آپ نے بارہا اہل علم سے گفتگو سنی ہے. آج میں فضیلتوں سے تعلق رکھنے والا پہلو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں کہ نماز ایک ایسی عبادت ہے جس سے بے شمار فضیلتیں جڑی ہوئی ہیں. ہم اگر شعوری طور پر نماز پڑھیں، سمجھ کر نماز پڑھیں، شریعت نے نماز کے سلسلے میں ایک ایک قدم پر جو فضیلتیں بتائی ہیں، اگر ان فضیلتوں کا شعور رکھ کر نماز پڑھیں تو واللہ کہتا ہوں، واللہ، ایک نماز اگر میری اور آپ کی زندگی کی قبول ہو گئی تو بیڑا پار ہو جائے گا. ایک نماز، اذان، وقت داخل ہونے کے بعد اذان ہوتی ہے، اور اذان کے بعد ہم جو مسجد میں حاضری دیتے ہیں، نماز پڑھ کے گھر لوٹتے ہیں. اذان اور ہمارے نماز پڑھ کے گھر جانے کے درمیان مشکل سے ایک آدھ گھنٹے کا وقفہ ہوتا ہے، 40 منٹ کا وقفہ ہوتا ہے. اذان سے ہمارے نماز سے فارغ ہو کر گھر جانے تک، آپ کو معلوم ہے اس آدھے گھنٹے میں ہم اور آپ اگر خلوص دل کے ساتھ، اخلاص نیت کے ساتھ اللہ کے لیے نماز پڑھتے ہیں، یہ آدھا گھنٹہ ہمیں کتنی فضیلتوں کا مستحق بناتا ہے. آدھے گھنٹے میں اتنی فضیلتیں ہمیں ملتی ہیں،
آج انہی فضیلتوں کو میں آپ کے سامنے احادیث کی روشنی میں گنانے جا رہا ہوں. واللہ کہتا ہوں آپ یہ فضیلتیں سنیں گے, سنا ہے آپ نے, لیکن ہم نے شعوری طور پر ان فضیلتوں کے سلسلے میں غور نہیں کیا ہے, اور غور کریں گے تو واللہ جیسے میں نے کہا اگر میری اور آپ کی زندگی کی ایک نماز بھی قبول ہوئی تو سبحان اللہ اللہ کے پاس کتنی بڑی فضیلتیں ہمیں مل جائیں گی. نمازی کا سفر شروع ہوتا ہے اذان سے, وقت داخل ہوا, مؤذن نے اذان دی, حی علی الصلاح حی علی الفلاح کی پکار اس نے لگائی. آپ کو معلوم ہے جب ہم اذان سنتے ہیں تو ہمیں تین باتوں کا حکم ہے, اذان کا جواب دینا, اذان کے بعد جواب دینے کے بعد درود پڑھنا, درود کے بعد اذان کی دعا پڑھنا. ایک اذان میں آپ جب اذان کا جواب دے کر یہ سب معمولات میں عمل کرتے ہیں آپ کو چار فضیلتیں ملتی ہیں. اذان کا جواب صرف آپ نے دے کر درود پڑھی دعا پڑھی چار فضیلتیں ملتی ہیں. پہلی فضیلت, پیارے نبی حدیثوں میں فرماتے ہیں جو مؤذن کی اذان سن کر اس کا جواب دیتا ہے, شرط یہ ہے کہ من قلب ہی, کہا حدیث میں آپ نے کہ جو الفاظ وہ زبان سے ادا کر رہا ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ اگر زبان کہہ رہی ہے تو دل میں بھی وہی عقیدہ ہونا چاہیے, اشہد ان محمد الرسول اللہ کہہ رہا ہے دل میں بھی وہی عقیدہ ہونا چاہیے. تو کہا مؤذن کی اذان کا جواب اگر دل کے یقین کے ساتھ کوئی دے دیتا ہے دخل الجنہ, اذان کا جواب دینے والا جنت میں داخل ہو جائے گا, اذان کا جواب آپ کو دخول جنت کا سبب بن رہا ہے اور آپ کو جنت کا مستحق بنا رہا ہے. تو اذان کا جواب دے کر آپ جنت کے مستحق ہوئے, درود آپ نے پڑھی, اور پیارے نبی فرماتے ہیں من صلى علی واحدا صلى الله علیہ بها عشرا, جو ایک مرتبہ مجھ پہ درود بھیجے اس بندے پر اللہ 10 رحمتیں نازل کرتا ہے. پہلے تو آپ جنت کے حقدار ہوئے, پھر درود پڑھ کر اللہ کی 10 رحمتوں کے حقدار ہوئے, پھر آپ نے دعا پڑھی اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. آپ نے یہ دعا پڑھی تو پیارے نبی فرماتے ہیں حلت له شفاعتی یوم القیامة, جس نے اذان سننے کے بعد یہ دعا پڑھی اور اللہ سے میرے لیے وسیلے کا مقام مانگا, اور وسیلے کا مقام کیا ہے, انها منزلة في الجنة لا تنبغي الا لعبد من عباد اللہ وارجو ان اکون انا ہوا. آپ نے فرمایا وسیلہ یہ جنت کا سب سے اونچا مقام ہے جو صرف ایک بندے کو ملنے والا ہے, اور مجھے امید ہے کہ وہ بندہ میں ہی رہوں گا. پیارے نبی فرماتے ہیں جو بندہ اذان کی دعا پڑھتے ہوئے آتی محمدن الوسیلہ کہہ کے, اے اللہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مقام وسیلہ کا حقدار بنا دے جو تو اپنے بندوں میں صرف ایک بندے کو دینے والا ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں جس نے یہ دعا پڑھی حلت له شفاعتی یوم القیامہ, وہ روز قیامت میری شفاعت کا حقدار بن گیا, میں اس کے حق میں سفارش کروں گا. پیارے نبی کی سفارش کا جو حقدار ہو جائے روز قیامت اللہ کے فضل سے, واللہ اس کا بیڑا پار ہو جائے گا. شرط یہ ہے اس شفاعت کو پانے کے لیے شرک نہیں ہونا چاہیے, بھلے سے گناہ ہو ہمارے نامہ اعمال میں, شرک اگر نہ ہو تو یہ اسباب شفاعت اگر ہم ان کو اپنا لیں پیارے نبی کی شفاعت ہمیں جنت کا حقدار بنائے گی. یہ تیسری فضیلت ہے, پیارے نبی کی سفارش کے حقدار ہم بنتے ہیں. چوتھی فضیلت جو اذان سے جڑی ہوئی ہے دعا کی قبولیت. صحابہ نے ایک مرتبہ پیارے نبی سے کہا یا رسول اللہ ان المؤذنین یفضلوننا, اے اللہ کے نبی یہ اذان دینے والے جو مؤذن حضرات ہیں کیا فضیلت ہے ان کی, یہ فضیلت میں ہم سے بہت آگے بڑھتے جا رہے ہیں کہ دن میں 5 وقت وہ صدائے توحید بلند کرتے ہیں اور اللہ کے پاس ان کا مقام اور مرتبہ ہی کچھ ہے. پیارے نبی نے کیا فرمایا جانتے ہیں, کہا کہ ان کے مقام اور مرتبے کو پانے کا تمہارے پاس ذریعہ یہ ہے کہ قولوا کما یقولون قل کما یقولون, مؤذن کی اذان کا جواب دو, فاذا انتهيت فسلتوت, جب اذان کا جواب دے کر فارغ ہو جاؤ تو جو مانگنا ہے رب سے مانگو, دیے جاؤ گے تمہاری دعائیں قبول ہوں گی.
صرف ہم نے اذان سنی، جواب دیا، دعا پڑھی، یہ چار فضیلتیں ہمیں ملی، ٹھیک۔ اب آگے بڑھ کے ہم نے وضو کیا، وضو کرتے ہیں، نماز کو جانا ہے، گھر پہ آپ وضو کرتے ہیں، مسجد میں وضو کرتے ہیں، یہ وضو بھی آپ کو چار فضیلتوں کا مستحق بناتا ہے۔ اذان نے آپ کی جھولی میں چار فضیلتیں ڈالی، یہ وضو بھی آپ کو چار بڑی فضیلتوں کا مستحق بناتا ہے۔ پہلی فضیلت تو یہ، ایک ایک عضو آپ دھوتے جا رہے ہیں اور اس عضو سے کیے ہوئے گناہ جھڑتے جا رہے ہیں، معاف ہوتے جا رہے ہیں، آپ گناہوں سے پاک ہوتے جا رہے ہیں، پانی آپ کے اعضا کو بھی پاک کر رہا ہے، اور وضو کی یہ عبادت آپ کے باطن کو گناہوں کے دھبوں سے پاک کر رہی ہے۔ تو وضو آپ کر رہے ہیں پانی کے ساتھ ساتھ، پانی کے ایک ایک قطرے کے ساتھ ساتھ آپ کے گناہ جھڑ رہے ہیں اور آپ کے گناہ معاف ہو رہے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد جیسے جیسے آپ وضو کرتے ہیں، یہ وضو کی عبادت آپ کے لیے رفع درجات کا ذریعہ بنتی ہے، وضو کرنے والے بندوں کے درجات بلند ہوتے ہیں۔ پیارے نبی نے فرمایا، الا ادلکم الا یمحو اللہ به الخطایا ویرفع به الدرجات اسباغ الوضوء علی المکارہ۔ اے لوگوں، کیا میں تمہیں ایسا عمل نہ بتاؤں جو عمل تمہارے درجات کو بہت بلند کر دیتا ہے، تمہارے گناہوں کی معافی کا سبب بنتا ہے؟ کہا، ضرور بتائیے اللہ کے نبی۔ آپ نے فرمایا، اسباغ الوضوء علی المکارہ، ناگواری کے باوجود وضو مکمل کرنا۔ ناگواری کا مطلب کیا؟ صبح کا وقت ہے، سرد موسم ہے، ٹھنڈی رات ہے، پانی کو چھونے میں بڑی تکلیف ہے، ایسے میں آپ وہ مشقت برداشت کرتے ہوئے بھی آپ وضو پورا کا پورا کرتے ہیں، مکمل کرتے ہیں، سردی کی تکلیف کو برداشت کر رہے ہیں، تو یہ جو تکلیف آپ نے برداشت کی، یہ آپ کے درجات کی بلندی کا سبب بنے گی۔ تو وضو میں پہلے تو گناہوں کی معافی، دوسرے رفع درجات، اور تیسری چیز کیا حاصل ہوتی ہے، تیسری فضیلت، جن اعضائے وضو کو ہم دھلتے ہیں، صاف کرتے ہیں، یہ اعضائے وضو روشن ہونے والے ہیں، یہ حقیقت میں وضو ہمیں زیور سے آراستہ کر رہا ہے۔ پیارے نبی نے حدیث میں فرمایا ہے کہ، ان امتی یأتون یوم القیامۃ غرا محجلین من اثر الوضو، کہ میرے امتی کل روز قیامت اعضاء اس حالت میں آئیں گے کہ اعضائے وضو چمک رہے ہوں گے، اعضائے وضو روشن رہیں گے۔ تب یبلغ الحلیۃ من المؤمن حیث یبلغ الوضوء۔ پیارے نبی نے فرمایا، روز حشر، حشر کی عدالت میں مومن کا زیور وہاں وہاں تک پہنچے گا جہاں جہاں تک وضو کا پانی پہنچا تھا۔ تو وضو ہمیں آخرت کی اتنی بڑی فضیلت کا حقدار بنا رہا ہے کہ ہمارے اعضائے وضو روشن ہونے والے ہیں، اور رب العالمین کی جانب سے ملنے والی خصوصی روشنی اور خصوصی نور کے ہم حقدار ہونے والے ہیں۔ تین فضیلتیں ہو گئیں۔ چوتھی فضیلت جو وضو سے جڑی ہے، وضو سے فارغ ہوئے ہم، وضو سے فارغ ہونے کے بعد دعا پڑھی ہم نے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ پیارے نبی فرماتے ہیں، وضو کرنے کے بعد جو بندہ وضو کے بعد کی یہ دعا پڑھ لے گا، فتحت له ابواب الجنۃ ثمانیہ یدخل من ایھا شاء، ایسے بندے کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جاتے ہیں کہ وہ جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ ایک اذان نے ہمیں چار فضیلتوں کا حقدار بنایا، پھر ایک وقت کے وضو نے ہمیں ان چار فضیلتوں کا حقدار بنایا۔ اچھا، اب ہم مسجد کی جانب جاتے ہیں، مسجد کی جانب جاتے ہیں، یہ جو جانا ہے ہمارا، یہ جو چلنا ہے ہمارا، ایک ایک قدم جو ہم مسجد کی طرف جاتے ہوئے رکھتے ہیں، ایک ایک قدم ہماری درجات کی بلندی کا سبب بن رہا ہے، ایک ایک قدم پہ ہمارے گناہ معاف ہو رہے ہیں۔ جتنی دور سے آپ آئیں گے، اتنے درجات آپ اپنے بلند کر رہے ہیں، اتنے گناہوں کی بخشش آپ کروا رہے ہیں۔ پیارے نبی نے جو حدیث ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے پڑھی، الا ادلکم الا ما یمحو اللہ به الخطایا ویرفع به الدرجات، کیا میں تمہیں ایسا عمل نہ بتاؤں جس عمل کے ذریعے سے اللہ درجات کو بہت بلند کرتا ہے اور تمہارے گناہوں کو معاف کرتا ہے؟ پہلا عمل آپ نے بتایا تھا، اسباغ الوضوء علی المکارہ، ناگواری کے باوجود وضو مکمل کرنا۔ دوسرا عمل آپ نے بتایا، وکثرت الخطا الی المساجد،
مسجد کی جانب کثرت سے چل کر جانا، مسجد کی جانب قدم بڑھانا، یہ فضیلت جو سوار ہو کر آئے اسے بھی حاصل ہوگی، لیکن اس کے مقابلے میں جو پیدل آتا ہے، چل کر آتا ہے، اسے یہ فضیلت زیادہ حاصل ہوگی، وہ اس فضیلت کا زیادہ حقدار ہوگا. کثرت الخطی الی المساجد. اچھا، آپ مسجد کی طرف آ رہے ہیں، ایک ایک قدم پہ گناہ معاف ہو رہا ہے، ایک ایک قدم پہ درجات بلند ہو رہے ہیں، اور آپ کی حیثیت کا ہے جانتے ہیں، آپ کی حیثیت یہ ہے آپ اللہ کے گھر کو جا رہے ہیں، تو حدیث کہتی آپ اللہ کے مہمان ہیں، اللہ کے مہمان ہیں آپ، اللہ رب العالمین آپ کا میزبان ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں، من غدا الى المسجد اورا اعد الله له نزله من الجنه كلما غدا اورا. جو شخص صبح مسجد کی طرف جائے اور جو شخص شام مسجد کی طرف جائے، ایسے بندے کے لیے اللہ جنت میں مہمان نوازی کا سامان تیار کرتا ہے. مسجد کی طرف جانے والا یہ رب العالمین کا مہمان ہے، اور مسجد آنے والے بندوں کا میزبان رب العالمین ہے، ارحم الراحمین ہے. کتنے شرف کی بات ہے اور کتنے اعزاز کی بات ہے. اور اگر یہ جانا دشواریوں میں، دشواریوں کا مقابلہ کرتے ہوئے، تکلیفوں کا مقابلہ کرتے ہوئے، مشقتوں کا مقابلہ کرتے ہوئے آپ جاتے ہیں، تاریکی میں اگر آپ جاتے ہیں، صبح کا وقت ہے، تاریک راستے ہیں، تاریک گلیاں ہیں، عشاء کی نماز ہے، تاریک راستے ہیں، تاریک گلیاں ہیں، تاریکیوں کا مقابلہ کرتے ہوئے بھی آپ مسجد میں حاضری دیتے ہیں، تو روز قیامت پیارے نبی نے مکمل نور کی بشارت سنائی ہے. فرمایا، بشر المشائین فی الظلم الی المساجد بالنور التام یوم القیامہ. جو بندے تاریکیوں کے باوجود تاریک راہوں سے گزرتے ہوئے زیادہ سے زیادہ مسجد جاتے ہیں، انہیں خوشخبری سنا دو کہ کل روز قیامت جب کافر اور منافق اندھیروں میں بھٹک رہے ہوں گے، ایسے اہل ایمان کو نور تام ملے گا، مکمل نور ملے گا. اللہ رب العزت کی جانب سے ان پر اعزاز اور انعام ہوگا کہ جب کافر اور منافق ظلمتوں میں بھٹک رہے ہوں گے، ان کی راہیں منور ہوگی، ان کے سامنے نور ہوگا اور ان کے سامنے روشنی ہوگی. اچھا، آپ مسجد آ گئے، مسجد پہنچ گئے، مسجد پہنچ کر آپ نے صف اول میں جگہ پائی، ابتدائی صفوں میں جگہ پائی. آپ کو معلوم ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صف اول میں کھڑے رہنے والوں کو، اگلی صفوں کو، پہلی، دوسری، تیسری صفوں کو ملائکہ اور فرشتوں کی صفوں سے تشبیہ دی ہے، ملائکہ اور فرشتوں کی صفوں سے تشبیہ دی ہے، کہ امام کے پیچھے جب جو اگلی ابتدائی صفے ہوتی ہیں، یہ اسی طرح جس طرح اللہ رب العالمین کے پاس ملائکہ صف بندی کرتے ہیں، لائن کے ساتھ ادب سے کھڑے ہوئے، ایک دوسرے سے قریب، ایک دوسرے سے مل کر کھڑے ہوئے. آپ نے فرمایا کہ الا تصفون کما تصف الملائکہ، کیا ویسے صف بندی نہیں کرو گے جیسے اللہ کے پاس فرشتے صف بندی کرتے ہیں؟ کہا، کیسے اللہ کے نبی؟ کہا، وہ اگلی صفیں پہلے مکمل کرتے ہیں، اگلی صفیں پہلے مکمل کرتے ہیں. مطلب اس میں یہ ادب بھی سکھایا جا رہا ہے، مسجد آپ پہلے آ رہے ہیں، اگلی صفوں میں جگہ خالی ہے تو اگلی صفوں میں آ کے بیٹھنا چاہیے. غلط ہے کہ میں مسجد پہلے آ رہا ہوں اور بیٹھ رہا ہوں پیچھے میں، غلط ہے. پہلی صف مکمل کرو، دوسری صف مکمل کرو، تیسری صف مکمل کرو، یہ فرشتوں کی صف بندی کا انداز ہے. اور پھر خصوصاً صفوں میں بھی، صفوں کا جو داہنا جانب کا حصہ ہے، میامن الصفوف، سیدھی طرف کی جو صفیں ہیں، ان کی خاص فضیلت بتائی گئی کہ ان اللہ تعالی وملائکته یصلون علی میامن الصفوف. اللہ رحمتیں نازل کرتا ان مسلیوں پر، فرشتے دعائیں رحمت کرتے ہیں ان مسلیوں کے حق میں جو دائیں جانب، امام کے دائیں جانب کھڑے ہو کر نماز پڑھتے ہیں. تو صف اول کی فضیلت، اگلی صفوں کی فضیلت اپنی جگہ ہے، اس میں بھی اگر کوئی دائیں جانب کھڑا ہوتا ہے اس کی زیادہ فضیلت ہے اللہ تعالیٰ کے پاس. اچھا، آپ نماز سے نماز سنت پڑھ لی، آپ نے مسجد آئے، آپ سنت پڑھ لی، آپ نے
سنت پڑھ کے جماعت کے وقت کے انتظار میں بیٹھے ہیں کہ جماعت کا وقت کب ہوگا، اقامت کا وقت کب ہوگا. آپ کا یہ بیٹھنا بھی عبادت ہے، آپ کا یہ بیٹھنا بھی نماز ہے. پیارے نبی نے فرمایا لا يزال احدكم في صلاة ما كانت الصلاة تحبسه. بندہ نماز کے انتظار میں اگر مسجد میں بیٹھا ہے، نماز کا انتظار بھی نماز ہے، نماز کا انتظار بھی نماز ہے، نماز کے انتظار میں بیٹھنا بھی نماز ہے. یعنی آپ فرض نماز اور جماعت کے وقت کے انتظار میں بیٹھے ہیں، ذکر کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے، قرآن پڑھ رہے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ نماز کے انتظار میں خاموش بھی بیٹھے ہیں، آپ کا یہ بیٹھنا عبادت ہے، آپ کا یہ بیٹھنا باعث اجر و ثواب ہے، اور آپ کا یہ بیٹھنا بھی نماز ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب نماز کے انتظار میں بیٹھے ہو، کوئی ناشائستہ گفتگو نہ کرو، کوئی ناشائستہ بات نہ کرو، کوئی غیر سنجیدہ حرکت نہ کرو، کوئی ایسا ویسا مذاق نہ کرو. اس لیے کہ تم بیٹھے نہیں ہو، بیٹھے ہو صحیح، لیکن تمہارا یہ بیٹھنا بھی اللہ کی نظروں میں، شریعت کی نظر میں نماز کی مانند ہے. تم نماز کے انتظار میں بیٹھے ہو تو گویا نماز پڑھ رہے ہو. اچھا، نماز سے فارغ ہو گئے آپ، نماز سے فارغ ہو گئے آپ، فرض نماز آپ نے پڑھ لی. فرض نماز کے بعد شریعت نے بہت سارے اذکار سکھائے ہیں، ان اذکار کا اگر اہتمام ہوتا ہے، اذکار کی سنت کو بجا لاتے ہیں تو کتنی فضیلتیں. آپ نے فرمایا جو شخص نماز بعد، فرض نماز بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 دفعہ الحمدللہ، 34 دفعہ اللہ اکبر، یا پھر 33 دفعہ اللہ اکبر پڑھ کے 34ویں مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ کا ذکر پڑھ لے، غفرت خطایاہ وان کانت مثل زبد البحر، ایسے بندے کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے اگر جے کہ وہ گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر بھی کیوں نہ ہو، صغائر یعنی صغیرہ گناہ. پھر نماز بعد آیت الکرسی پڑھنے کی فضیلت ہے. آپ نے فرمایا جو فرض نماز کے بعد، نماز سے فارغ ہونے کے بعد آیت الکرسی پڑھ لے گا، آیت الکرسی پڑھ لے گا، لم یمنعہ من دخول الجنۃ الا ان یموت، اس میں اور جنت میں صرف موت کا فاصلہ ہے. آپ نے آیت الکرسی پڑھ لی تو جنت کے حقدار ہو گئے، اور جنت میں جانے میں اگر رکاوٹ ہے تو بس موت ہے، جیسے ہی آنکھیں بند ہوئی اور موت اور جنت میں داخل ہو گئے. اس لیے کہ آپ نے فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھی ہے، اس کا ورد کیا ہے. جس آیت الکرسی میں توحید کی توحید کا بیان ہے، اللہ کی عظمتوں کا بیان ہے، اللہ کے اسماء و صفات کا تذکرہ ہے، وہ تو آیت الکرسی جہاں ورد ہے وہیں ہمارے دل کا اعتقاد اور عقیدہ بھی ہوگی. تو لم یمنعہ من دخول الجنۃ الا ان یموت، صرف موت کا فاصلہ ہے، ادھر آنکھیں بند ہوئی اور ادھر بندہ جو ہے جنت کے ماحول میں داخل ہو گیا. اچھا، نماز کے اذکار سے آپ فارغ ہوئے، نماز کے اذکار سے فارغ ہونے کے بعد جب تک آپ مسجد میں بیٹھے ہیں، جب تک آپ مسجد میں ہیں، اس وقت تک ملائکہ اور فرشتے آپ کے حق میں دعا کر رہے ہیں. ملائکہ جو ہے اس بندے کے حق میں دعا کرتے رہتے ہیں جو مسجد میں بیٹھا ہوا ہے، کہتے ہیں اللہم اغفر له اللہم ارحمہ. حدیث کے الفاظ ما دام فی مصلاہ الذی صلی بھی. نماز پڑھنے کے بعد آدمی جب تک اس جگہ بیٹھا رہے جس جگہ نماز پڑھی، فرشتے دعا کرتے رہتے ہیں اس کے حق میں، اے اللہ اس بندے کی مغفرت فرما دے، اس بندے پہ رحم فرما دے. اس کو دو طرح سے سمجھا گیا، ایک تفسیر تو یہ کی گئی کہ فرشتے اس شخص کے حق میں دعا کرتے ہیں جو نماز کے بعد جس جگہ اس نے نماز پڑھی وہیں بیٹھا رہے. دوسری تفسیر یہ کی گئی نہیں، مصلی سے مراد صرف وہ ایک جگہ نہیں، پوری مسجد. جب تک نماز کے بعد انسان اللہ کے گھر میں موجود ہے، مسجد میں موجود ہے، ملائکہ اور فرشتوں کی دعائیں اسے ملتی رہتی ہیں. اور یہی دوسری تفسیر زیادہ صحیح اور راجح ہے، یہی دوسری تفسیر کہ نمازی نماز سے فارغ ہونے کے بعد جب تک مسجد میں ہے، فرشتے اس کے حق میں دعا کر رہے ہیں، اے اللہ اس بندے کو معاف کر دے، اس بندے پہ رحم فرما. اور یہ دعا کب تک جاری رہتی ہے فرشتے کی؟ جب تک کہ بندے کو حدث لاحق نہ ہو جائے، یعنی جب تک کہ مسجد میں رہتے اس کا وضو ٹوٹ نہ جائے. وضو ٹوٹے بغیر جب تک وہ مسجد میں ہے، ملائکہ اور فرشتے اس کے حق میں دعا کرتے رہتے ہیں. اچھا، نماز سے فارغ ہو کر
آپ واپس گھر لوٹتے ہیں. اللہ اکبر, یہ لوٹنا بھی بہت مبارک ہے. آپ مسجد سے گھر جا رہے ہیں اور یہ جانا بھی بہت مبارک ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں کہ جیسے مسجد آتے ہوئے ایک ایک قدم پر نیکیاں لکھی گئیں, درجات بلند ہوئے, یہی فضیلت واپس جانے والے کو بھی حاصل ہوگی. ایک صحابی بہت دور سے آیا کرتے تھے, صحابہ نے مشورہ دیا مسجد نبوی کے بازو گھر بنا لو. انہوں نے کہا نہیں, میں نہیں چاہتا مسجد کے بازو آنا نہیں چاہتا. پیارے نبی کے پاس یہ بات شکایت کے طور پہ گئی. پیارے نبی نے بلا کے پوچھا کیوں ایسی بات کہی تم نے, مسجد کے بازو میں گھر نہیں چاہتا, مسجد کے بازو میں آنا نہیں چاہتا. صحابی نے کہا اے اللہ کے نبی, میں نے اس نیت سے یہ بات کہی, دن میں پانچ وقت میں چاہتا ہوں کہ بہت دور سے چل کر آؤں نماز کو, تاکہ مسجد آتے ہوئے بھی اور مسجد سے گھر واپس جاتے ہوئے بھی ایک ایک قدم میرے حق میں لکھا جائے, نیکیاں لکھی جائیں. پیارے نبی نے ان صحابی سے کہا خجم اللہ لک ذلک کلہ, اللہ نے تمہارے لیے ساری فضیلتیں جمع کر دی ہیں, آتے ہوئے بھی اجر و ثواب ایک ایک قدم پہ, جاتے ہوئے بھی اجر و ثواب یہ بھی ایک ایک قدم پہ. حضرات یہ سب فضیلتیں ایک نماز کی, اتنی فضیلتیں جو آپ نے سنی. شعوری طور پہ اگر واقعی نماز ہماری نماز ہو, شعوری عبادت ہم کریں, ایک اذان سے لے کر نماز سے فارغ ہو کے گھر جانے تک آدھے گھنٹے کے اس وقفے میں, 35 سے 40 منٹ کے اس وقفے میں کتنی مرتبہ ہمیں جنت مل گئی, کتنی رب کی رحمت مل گئی, کتنی بخشش ہمیں مل گئی, فرشتوں کی دعائیں ہمیں مل گئیں, کتنے درجات ہمارے بلند ہو گئے. اور خوش نصیب ہے وہ جس کو جو دن کی پانچوں نمازوں میں یہ فضیلتیں حاصل کر لیں, اور بہت ہی خوش نصیب ہے وہ جس کی زندگی پوری نمازوں میں گزرے, اور جس کی زندگی پوری نمازوں میں یوں گزرے کہ ہر دن پانچ ٹائم یہ ساری فضیلتیں وہ حاصل کرتا ہو. اذان سے جڑی ہوئی فضیلتیں بھی, وضو سے جڑی ہوئی فضیلتیں بھی, مسجد کی طرف آنے کی فضیلتیں بھی, مسجد میں رہنے کی فضیلتیں بھی, مسجد میں ذکر کرنے کی فضیلتیں بھی, اور مسجد سے واپس جانے کی فضیلتیں بھی. حضرات نماز بہت ہی انقلابی عبادت ہے. مسئلہ یہ کہ آج ہماری نماز عبادت نہ رہی, وہ ایک عادت ہو گئی ہے, عادت ہو گئی ہے. شعوری نماز پڑھیے, سمجھ کر پڑھیے. نماز سے جڑے ہوئے ایک ایک عمل کو عبادت کی نیت سے, عبادت کی غرض سے پوری خشوع خضوع کے ساتھ انجام دیجئے, آپ کی زندگی کا مزہ ہی کچھ اور ہو جائے گا. اور جن بندوں کو اللہ نے توفیق دی ہے, اللہ کے کچھ بندے اس زمین پر ہیں جن کی پابندیاں ایسی ہیں, جن کی پابندیاں ایسی ہیں کہ واللہ یقین کیجئے کہ ہمیں یقین کرنا مشکل ہوگا کیا یہ جو کہا جا رہا ہے سچ ہے. نمازوں کی پابندی, پچھلے دنوں اللہ اکبر, پچھلے دنوں مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کی ایک مصلی کا انتقال ہوا اتوار کے روز. ابو حزہ العتیبی رحمت اللہ علیہ, اگر میں بتاؤں تو کیا آپ یقین کریں گے یہ بات اس بندے کے سلسلے میں, لیکن یقین کیے بغیر کوئی چارہ نہیں, اس لیے کہ مدینے کے کئی لوگ اور مسجد نبوی کے سارے مصلی اس بات کے گواہ ہیں کہ یہ وہ بندہ ہے کہ گزشتہ 40 سال میں کبھی اس کی تکبیر تحریمہ نہیں چھوٹی. 40 سال میں, 40 ہفتے نہیں, 40 مہینے نہیں, گزشتہ 40 سالوں میں کبھی اس بندے کی تکبیر تحریمہ نہیں چھوٹی. آپ کو معلوم ہے 40 دن یہ عمل کرنا کتنی فضیلت کا باعث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس شخص نے 40 دن کی نمازیں تکبیر تحریمہ کے ساتھ پڑھ لی, 40 دن کی نمازیں تکبیر تحریمہ کے ساتھ پڑھ لی, پیارے نبی نے فرمایا کتبت لہ براءتان, براءتان من النفاق و براءۃ من النفاق و براءۃ من النار. جس نے 40 دن کی نمازیں تکبیر تحریمہ کی پابندی سے پڑھ لی وہ نفاق سے بری ہو گیا, وہ جہنم سے بری ہو گیا. پیارے نبی ضمانت دے رہے, میں گارنٹی دیتا ہوں کہ جس سے یہ پابندی ہو گئی 40 دن وہ منافق نہیں ہو سکتا, وہ جہنم میں نہیں جا سکتا. یہ خوش نصیب ہے 40 دن اور عمل کر کے دیکھو کتنا کتنے چیلنجز آتے ہیں. بہت مشکل ہے,
اللہ کی توفیق جن کے شامل حال ہو انہی سے یہ 40 دن کی پابندی مکمل ہو پاتی ہے. یہ کیسا خوش نصیب بندہ ہوگا. ابو حزہ العتیبی رحمت اللہ علیہ 40 سال اس بندے کی تکبیر تحریمہ کبھی نہیں چھوٹی. سوشل میڈیا پہ کافی یہ خبر عام ہوئی اور آپ میں سے بہت ساروں نے دیکھا بھی ہوگا. یہ اور بات ہے کہ یہ خبر عربی میں رہنے کی وجہ سے شاید آپ سمجھ نہ پائے ہوں. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگارا مجھ کہنے والے کو بھی اور آپ سبھی سننے والوں کو بھی ایسے نمازی بندوں میں شامل فرمائے. نماز کا ایسا اہتمام کرنے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. خطبے کے اختتام پر حضرات میں اعلان کر کے اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. عرصہ ہوا لاک ڈاؤن جب سے شروع ہوا ہے یہاں ڈائلسس الحمدللہ دیکھیے ڈائلسس کے لیے آپ تعاون دیتے تھے. حالانکہ پچھلے 5-6 مہینوں میں ممبر سے کبھی اعلان نہیں ہوا لیکن ڈائلسس کا تعاون باقاعدہ مریضوں کو ہر ماہ ہماری 4 منٹ ٹرسٹ بورڈ کے تحت دیا جاتا رہا. اب کافی دشواریاں ہیں تو آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ جو ڈائلسس کے مریضوں کا پہلے تعاون کرتے تھے آج بھی تعاون کرتے ہوئے جائیے. 2 لاکھ کے قریب اس کا خرچ ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.